الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد لبست فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل قدر ناظرین کرام اور عزت مآب خواتین اسلام پیغام سیرت النبی یہ سیریز آپ سنتے چلے آ رہے ہیں آج کی نشست میں بھی میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلی نشستوں میں پچھلے درسوں میں جو بات چل رہی تھی وہ اس بات کا تذکرہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جوانی میں ایک معاہدے کے اندر شرکت فرمائی تھی جس کو حلف الفضول کہا جاتا تھا یہ حلف الفضول وہ معاہدہ تھا جس میں مظلوموں کو انصاف دلانے کی بات تھی اور تمام قبائل قریش نے جمع ہو کر کے اس بات پر اتفاق ظاہر کیا تھا کہ ہم مظلوموں کا ساتھ دیں گے ان کا حق دلائیں گے اور ہوا یہی کہ زبیر بن عبداللہ کی کوششوں سے وہ آدمی جو زبید سے آیا تھا جس سے عاص بن وائل نے سامان خریدا تھا اور پیسے پے نہیں کیے تھے ستا رہے تھے وہ تو تمام قبائل نے اتفاق کر کے اس انسان کی مدد فرمائی اور عاص بن وائل سے پیسے حاصل کر کے نکال کر اس مظلوم انسان کو دلایا یعنی اس کو حق مل گیا حلف الفضول اسی معاہدے کا نام ہے کہ مظلوموں کی مدد کی جائے گی اس سے یہ درس اور سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی ایسے انصاف اور عدل کے معاہدے اگر سماج اور سوسائٹی میں ہو رہے ہوں تو ہمیں بھی اس کا فریق بننا چاہیے کہ اسلام اسی کی تعلیم دیتا ہے اسی طرح ہم نے آپ کے سامنے اس بات کا تذکرہ شروع کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جوانی ہی کی عمر میں ہیں آپ بے داغ جوانی گزار رہے ہیں 35 سال کی عمر کو پہنچے ہیں کہ حجر اسود کو دوبارہ بنائے جانے کی بات سامنے آ گئی وجہ یہ تھی کہ خانہ کعبہ کو دوبارہ بنائے جانے کی اثر نو تعمیر کرنے کی بات سامنے آئی عرب کے لوگوں نے مشورہ کیا کہ خانہ کعبہ بہت بوسیدہ ہو گیا ہے بہت پرانا ہو گیا ہے دیواریں گر رہی ہیں جگہ جگہ گر چکی ہیں کہیں کوئی حادثہ نہ پیش آ جائے اس لیے چلو تمام قبائل مل کر خانہ کعبہ کو پھر سے تعمیر کرتے ہیں اس کے لیے انہوں نے چندہ شروع کیا اور یہ عہد کیا کہ ہم اس میں کوئی ایک حرام پائی بھی نہیں لگائیں گے جو کچھ حلال پیسے ہمارے پاس ہیں انہیں حلال پیسوں سے ہم خانہ کعبہ کی تعمیر کریں گے اس پر اتفاق ہوا خانہ کعبہ کے الگ الگ حصے الگ الگ قبیلوں کو سپرد کر دیے گئے کام شروع ہوا تعمیر شروع ہوئی خانہ کعبہ کی پرانی عمارت ڈھا دی گئی اور کچھ حصے کچھ قبیلوں کے لیے خاص کر دیے گئے اور ہر قبیلہ اپنے اپنے حصے کو تعمیر کرنے لگا ہاتھ بٹانے لگا اپنے اپنے پتھروں کے ڈھیر انہوں نے جمع کر لیے تعمیر ہوتے ہوتے جب خانہ کعبہ کی دیوار اتنی اونچی ہو گئی کہ اب حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھنے کی باری آ گئی تو ایک اختلاف رونما ہو گیا ایک جھگڑا پیدا ہو گیا وہ یوں پیدا ہوا کہ عرب کے تمام قبیلے کے لوگ یہ چاہتے تھے کہ حجر اسود کو اس دیوار میں لگانے کا شرف مجھے ملے میرے قبیلے کو یہ عزت نصیب ہو جس کی وجہ سے جھگڑے اور لڑائی کی نوبت آ گئی بحث و مباحثہ ہوتا رہا 5 روز گزر گئے 5 دن تک یہ قبیلے آپس میں تو میں کرتے رہے کہ ہم اس کو رکھیں گے نہیں ہم اس کو اس کی جگہ پر لا کر کے نصب کریں گے 5 روز تک یہ بحث و مباحثہ ہوتا رہا صورتحال یہ بن گئی تھی کہ اگر کوئی فیصلہ اس کا نہ ہو سکا تو خونریزی ہو جائے گی اسی پتھر کے لیے خون بہ جائیں گے بہت سارے لوگوں کا نقصان ہوگا چنانچہ ایک بزرگ انسان تھے اسی عرب سوسائٹی کے اندر جن کا نام تھا ابو امیہ مخزومی انہوں نے ایک رائے رکھی کہا ہے عرب کے لوگوں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں اگر سنو اور قبول کرو لوگوں نے کہا ٹھیک ہے ابو امیہ مخزومی کہنے لگے میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم جھگڑنے کے بجائے ہمارے بحث و مباحثہ میں جو 5 روز گزر گئے کوئی حل نہیں نکلا میں چاہتا ہوں میرا مشورہ یہ ہے کہ جھگڑیے مت ہم ایک آدمی کو حکم بنا لیتے ہیں وہ ہمارا فیصلہ فرمائے گا اب سوال یہ اٹھا کہ ہمارا حکم کون ہوگا فیصلہ کون کرے گا کہ ہم اس کے فیصلے کو تسلیم کریں ابو امیہ مخزومی نے کہا ایسا کرو
آج ہم اس میٹنگ کو برخاست کرتے ہیں، اپنے اپنے گھروں کو چلتے ہیں۔ کل صبح سویرے سب سے پہلے جو خانہ کعبہ کے دروازے سے داخل ہوگا، اس آدمی کو ہم اپنا حکم، اپنا فیصل اور اپنا جج مانیں گے۔ وہ جو بھی فیصلے کرے گا ہم اس کو تسلیم کر لیں گے۔ بات لوگوں کے سمجھ میں آ گئی، لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ کا مشورہ اچھا ہے، ہم اسے قبول کرتے ہیں۔ میٹنگ برخاست ہوئی، لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ صبح انتظار تھا کون ہے جو سب سے پہلے خانہ کعبہ میں اپنا قدم رکھتا ہے کہ وہ ہمارا حکم ہو۔ ناظرین کرام، کیا آپ جانتے ہیں صبح کو سب سے پہلے خانہ کعبہ میں قدم رکھنے والا انسان کون تھا؟ ہمارے آپ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شرف ملا، آپ سب سے پہلے اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ میں آئے، آپ سے پہلے کوئی نہ آ سکا۔ جب لوگوں کو پتہ چلا تو لوگ بے ایک زبان ہو کر کہنے لگے، ھذا الامین، ھذا الامین رضیناہ۔ یہ امین آ گئے، یہ تو ہمارے امین آ گئے جو امانت دار ہیں، ہم ان کے فیصلے سے راضی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے معاملات کو دیکھا، ان کی باتیں سنی، ان کے جھگڑے سنے، اور پھر آپ نے قبائل عرب سے کہا کہ ایک چادر لاؤ۔ آپ نے چادر طلب کی، وہ چادر آپ کے سامنے حاضر کی گئی۔ آپ نے حجر اسود کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر چادر کے بیچ میں رکھ دیا۔ پھر آپ نے عرب کے تمام قبیلوں سے کہا کہ آپ کے سردار، ان سے میری گزارش ہے کہ ہر قبیلہ کا جو سردار ہے وہ اس چادر کے کونے کو پکڑے۔ ہر قبیلے کے سردار کا ہاتھ اس چادر کے ساتھ جڑ گیا، سب نے اٹھایا، ہاتھ لگایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس چادر کو لے کر اس پتھر کے ساتھ دیوار کی طرف چلو۔ تمام قبیلے کے لوگ اس چادر کو پکڑ کر، حجر اسود کو اٹھا کر جو اس چادر میں رکھا ہوا ہے اسے لے کر کے خانہ کعبہ کی دیوار کے پاس پہنچے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھہرو، اور آپ نے جا کر پھر اس حجر اسود کو، اس بلیک سٹون کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے اٹھایا اور دیوار پر لا کر اس کی جگہ میں نصب کر دیا۔ سارے لوگ خوش، سب نے اس فیصلے کی تعریف کی اور سب نے بخوشی اس کو تسلیم کر لیا، اور پانچ روز تک چلنے والا جھگڑا مٹ گیا، ختم ہو گیا۔ لوگ خونریزی اور قتل و غارت گری سے بچ گئے، اور اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 35 سال کی عمر میں، جب ابھی آپ نبی نہیں بنائے گئے ہیں، نبوت سے 5 سال پہلے آپ نے حجر اسود کے تعلق سے اٹھنے والا تنازع، ہونے والا جھگڑا، آپ نے اس کو اپنے فیصلے سے مٹا دیا۔ یہ ہمارے نبی ہیں، یہ آپ کی بے داغ جوانی ہے، یہ آپ کی امانت و صداقت ہے جس کے قائل زمانے کے لوگ تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ فضیلت والا انسان وہی ہوتا ہے جس کی گواہی اس کے دشمن دے رہے ہوں۔ وہی مکہ جس میں آپ نے بکریاں چرائیں، وہی مکہ جہاں آپ کی شادی حضرت خدیجہ سے ہوئی، وہی مکہ جہاں آپ کو اللہ نے اولاد عطا فرمائی، وہی مکہ آپ کی امانت اور صداقت کا قائل ہو گیا، اور آپ نے اپنے فیصلے سے ان سب کو اس بات کا قائل کرا لیا کہ اگر میں تمہارے درمیان ہوں تو میرا کام اصلاح ہے، میرا کام فساد نہیں، میرا کام بنانا ہے، کسی چیز کو بگاڑنا نہیں۔ اور اس طرح لوگ آپ کی امانت و صداقت سے متاثر ہو گئے۔ اس طرح سے آپ اسی مکہ کی سرزمین میں جب 37 سال کی عمر کو پہنچے تو تنہائی اور گوشہ نشینی اس بات کو اپنا لیا، آپ تنہائی پسند بن گئے اور اللہ کا ذکر و فکر آپ کرنے لگے۔ اس کے لیے آپ نے نبوت سے 3 سال پہلے غار حرا کا انتخاب کیا، اور آپ اس کیو اور گفا کے اندر جا کر اللہ کی عبادت و ریاضت کرتے، اللہ کے ذکر و فکر میں مشغول رہتے، اور اللہ کی بکھری ہوئی نشانیوں میں غور کرتے۔ تنہائی پسند ہو گئے، آپ اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اپنا کھانے پینے کا سامان بنوا لیتے، اپنے ساتھ رکھ لیتے اور چلے جاتے، 2-2، 3-3 دن تک وہاں گزارتے۔ جب کھانا ختم ہونے کو آتا تو پھر آپ واپس آتے۔ پھر آپ کی محترم بیوی، آپ کی وفادار بیوی حضرت خدیجہ آپ کو ٹفن بنا کر دیتی اور آپ کے لیے انتظام کرتی، اور پھر آپ چلے جاتے اور جا کر کے غار حرا میں تنہائی کے اندر اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے۔ اس طرح سے نبوت سے تقریباً 6 مہینے پہلے کی بات ہے، غالباً خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھنے لگے، اور آپ جو خواب رات میں دیکھتے
وہ صبح آپ کی آنکھوں کے سامنے ظاہر ہوتا اور آپ اپنی ان دنیاوی آنکھوں سے بھی اس کا مشاہدہ فرماتے، یعنی آپ کو سچے خواب نظر آنے لگے۔ یہ نبوت سے 6 مہینے پہلے کا واقعہ ہے۔ پھر نبوت ملنے سے 6 مہینے پہلے آپ کو خواب آنے لگے کہ وہ خواب آپ رات میں دیکھتے اور دن میں وہ چیزیں آپ کی نگاہوں کے سامنے ہوتی تھیں۔ اس طرح گویا سچے خوابوں سے نبوت کی شروعات ہونے جا رہی ہے۔ اب آپ جوانی کے 40 سالہ عمر کو پہنچ چکے ہیں۔ غار حرا میں تنہائی کا 3rd سال ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے پیارے فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجتے ہیں۔ وہ قرآنی آیات لے کر سورہ علق کی آیت نمبر 1 سے 5 نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لا کر اتارتے ہیں، آپ کو پڑھاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے ہوئے تو آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی اور نبوت کی شروعات یہاں سے ہو رہی ہے۔ اور یہ بات مشہور ہے کہ انبیاء کرام کو اکثر 40 سال کی عمر ہی میں نبوت ملی ہے۔ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی عمر میں نبی بنائے گئے۔ لیکن یہاں پر ایک بات جو ہمیں ذکر کرنا ہے وہ یہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوتی ہے تو آپ گھبرا جاتے ہیں، اس لیے کہ جبریل آپ کے لیے نئے تھے۔ حضرت جبریل آتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں اقرا، آپ پڑھیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں ما انا بقاری، میں تو پڑھنا نہیں جانتا، مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ حضرت جبریل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھینچ لیتے ہیں، اپنے بازوؤں سے بھینچ کر کہتے ہیں پڑھیے۔ ہمارے نبی دوبارہ جواب دیتے ہیں ما انا بقاری، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ حضرت جبریل تیسری بار یہی لفظ کہتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھینچ کر اقرا، پڑھیے، لیکن پھر وہی جواب ہوتا ہے ما انا بقاری، کہ میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر کہتے ہیں اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم۔ سورہ علق کی 5 آیتیں، یہ سب سے پہلی وحی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس واقعے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لاتے ہیں۔ اپنی محترم بیوی، اپنی وفا شعار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں اور گھبرائے ہوئے حالت میں کہتے ہیں زمیلونی زمیلونی، مجھے چادر اڑھا دو، مجھے چادر اڑھا دو۔ الغرض آپ کو چادر اڑھا دی جاتی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب آپ کو افاقہ ہوتا ہے تو اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں آپ کیوں گھبرائے ہوئے ہیں، آخر کیا ماجرا ہے؟ حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ کہہ سناتے ہیں۔ اے خدیجہ انی خشیت علی نفسی، کہتے ہیں مجھے اپنے نفس پر ڈر محسوس ہو رہا ہے۔ لیکن اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسلی دلاتی ہیں، کہتی ہیں کہ آپ لوگوں کا سہارا بنتے ہو، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہو، لوگوں کی مہمان نوازی کرتے ہو، آپ حق کی راہ میں آنے والی پریشانیوں پر لوگوں کی مدد کرتے ہو، آخر اللہ آپ کو ضائع کیسے کرے گا؟ اللہ آپ کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا، اللہ آپ کو ہرگز رسوا نہیں کرے گا۔ یہی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے رشتہ دار ورقہ بن نوفل، جو اس وقت حیات تھے لیکن بوڑھے تھے، ان کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر جاتی ہیں۔ ورقہ بن نوفل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ پوچھتے ہیں، کیا ہوا، کون تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارا ماجرا ان کو بتاتے ہیں۔ ورقہ بن نوفل جو پہلی کتابوں کے ماہر تھے، ان کے پاس علم اور نالج تھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو وہی ناموس ہے جو موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس آتا تھا، کاش میں اس وقت زندہ رہتا جب تمہاری قوم تمہیں تمہارے شہر سے نکال دے گی تو میں تمہاری مدد کرتا۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ ورقہ بن نوفل کچھ ہی عرصے کے بعد انتقال کر گئے۔ بہرحال اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی شروعات ہوئی۔ یہاں پر مورخین کے درمیان ایک بات اختلاف کا سبب بنی، جیسا کہ شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ، اسی طرح صاحب رحمۃ للعالمین نے اپنی کتاب میں اس بات کو درج کیا ہے، وہ یہ مسئلہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کس مہینے میں ملی؟ آیا وہ ربیع الاول کا مہینہ تھا، یا وہ رمضان کا مہینہ تھا، یا بعض مورخین کے مطابق وہ رجب کا مہینہ تھا؟ آخر کس مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی دی گئی اور آپ کو نبی بنایا گیا؟ جب یہ سوال ہم قرآن سے پوچھتے ہیں تو قرآن ہمیں جواب دیتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا آغاز
رمضان میں ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی جو نازل ہوئی وہ رمضان کا مہینہ تھا. اس لیے کہ اس کی دلیل ہمیں قرآن دے رہا ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ سورۃ نمبر 2 کی آیت نمبر 185 میں فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان. یہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، قرآن اتارا گیا جو لوگوں کے لیے سراپا ہدایت ہے اور حق و باطل کے درمیان کرائیٹیرین ہے، فرق پیدا کرنے والا ہے. یہ آیت بتاتی ہے کہ قرآن کا نزول، اس کی شروعات رمضان کے مہینے میں ہوئی، بلکہ رمضان کی خاص رات میں جس کو اللہ رب العالمین نے لیلۃ القدر کہا ہے، جس کا ذکر سورہ قدر سورۃ نمبر 97 کی آیت نمبر 1 میں ہے. اللہ فرماتا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اتارا ہے اسے قدر والی رات میں، جسے ہم اور آپ شب قدر کہتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے شب قدر یہ کس مہینے میں ہے؟ کیا یہ ربیع الاول میں ہے؟ کیا یہ رجب میں ہے؟ نہیں، یہ تو رمضان میں ہے، رمضان کے آخری عشرے میں ہے. اسی طرح ایک اور دلیل قرآن ہمیں دیتا ہے، سورہ دخان سورۃ نمبر 44 کی آیت نمبر 3 میں ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، کہ بے شک ہم نے اس قرآن کو ایک مبارک رات میں اتارا ہے، ہم اسے اتار کر اللہ کے عذاب سے لوگوں کو آگاہ کرنے والے ہیں. وہ مبارک رات کون سی ہے؟ کیا وہ رجب کے مہینے میں ہے؟ کیا وہ شعبان کے مہینے میں ہے؟ کیا وہ ربیع الاول کے مہینے میں ہے؟ جواب ہے نہیں، بلکہ یہ مبارک رات تو رمضان میں ہے، رمضان کے مبارک مہینے میں ہے، جس کو شب قدر کہا جاتا ہے، جو آخری دہے میں ہے. یہ بات طے ہو گئی کہ وحی کی شروعات ربیع الاول یا رجب میں نہیں بلکہ رمضان میں ہوئی ہے. یہاں پر ایک اور چیز جو باعث اختلاف ہے کہ وہ کون سی تاریخ تھی. کچھ لوگوں نے، کچھ مورخین نے کہا ہے، جیسا کہ رحمت للعالمین میں ہے، کہ یہ رمضان کی 7 تاریخ تھی. کچھ لوگوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ یہ 17 یا 18 رمضان المبارک کی تاریخ تھی. لیکن صحیح بات کیا ہے؟ صحیح اور درست بات اس تعلق سے یہ ہے کہ قرآن کی پہلی وحی جو نازل ہوئی شب قدر میں، یہ دراصل 21 تاریخ تھی، 21 شب قدر تھی. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ جتنے بھی سیرت نگار یا تاریخ داں ہیں، سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت جو ملی ہے یہ سوموار کے دن ملی. سارے سیرت نگار اس پر متفق ہیں کہ وہ دوشنبہ کا دن یعنی سوموار کا دن تھا. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر اپنی حدیث میں فرمایا ہے. یہ روایت صحیح مسلم کی ہے. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ سوموار کے دن روزہ کیوں رکھتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا تھا، اس جواب کا ایک حصہ یہ بھی ہے، ذاک یوم ولدت فیہ و یوم بعثت فیہ او انزل علی فیہ، کہ میں اس لیے روزہ رکھتا ہوں کیونکہ سوموار کا دن وہ دن ہے جس دن میں پیدا ہوا، سوموار کا دن وہ دن ہے جس دن مجھے نبی بنایا گیا، میرے اوپر قرآن کا نزول ہوا. اسی طرح آپ نے یہ بھی فرمایا، بعض حدیث میں ہے، کہ میں اس لیے روزہ رکھتا ہوں کہ بندوں کے اعمال اللہ کے ہاں پیش ہوتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال پیش ہوں تو میں روزے سے رہوں. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کو جو روزہ رکھتے تھے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کی پیدائش سوموار ہی کے دن ہوئی، آپ نبی بھی اسی دن بنائے گئے. جب یہ بات طے ہو گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت، آپ کے نبی بنائے جانے کا دن سوموار ہے، تو جب ہم کیلنڈر اور جنتری پر نظر ڈالتے ہیں کہ اس سال میں سوموار کن کن تاریخوں میں آیا، رمضان کے جو دن تھے کون کون سا دن سوموار کا تھا، اور سوموار میں کون سا روزہ پڑا تھا، تو پتہ چلتا ہے کہ شب قدر میں جو تاریخیں ہیں ان میں سوموار کا دن 21 تاریخ کو آتا ہے. اس سے بات طے ہو جاتی ہے کہ اگر آپ سوموار ہی کے دن نبی بنائے گئے، تو ظاہر سی بات ہے لیلۃ القدر وہ آخری دہے میں ہے، اور آخری دہے میں جو سوموار آیا ہے وہ 21 تاریخ کو ہے. اس لیے بات مضبوط اور مستحکم ہو جاتی ہے کہ آپ کو جس تاریخ میں نبی بنایا گیا وہ رمضان المبارک کی 21 تاریخ تھی. وہ نہ 7 تھی، نہ 17 تھی، نہ 18 تھی، بلکہ شب قدر، لیلۃ القدر یعنی 21 تاریخ چل رہی تھی.
اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم کی آیات نازل ہوئیں اور آپ کو نبی بنا دیا گیا۔ ناظرین کرام، بات چلتی رہے گی، میں پھر یہ سیریز پیغام سیرت النبی لے کر آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ میں امید کرتا ہوں یا پھر ہمارا ساتھ دیں گے جیسا آج ہمارا ساتھ دے رہے ہیں اور دل جمعی کے ساتھ سن رہے ہیں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔